آج کا سوال، قرآن کی کون سی آیت سب سے پہلے نازل ہوئی؟ آپشنز ہیں: اے سورہ فاتحہ کی پہلی آیت، بی سورہ بقرہ کی پہلی 7 آیتیں، سی سورہ علق کی پہلی 5 آیتیں، ڈی آیت الکرسی اور اس کے بعد کی 2 آیتیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارے کل کے سوال کا صحیح جواب ہے بی، مکہ۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔